अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्लाह ताला हमेशा आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, बहुत सारे नेमतें, रहमतें, बरकतें अता फरमाए, आमीन। तो मैं जो हूँ, मैं अभी पहले से बेहतर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जो है बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी मैं लास्ट टाइम, जो मैंने आपको बताया ना कि मैं डॉक्टर के पास चेकअप करने गई थी। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, मैं इसको ना सेट कर लूँ ताकि मैं आप लोगों से ना आराम से बात कर लूँ। चलें जी, अब सही हो गया है तो अब हम बात करते हैं इंशाल्लाह। अच्छा, जैसे मैं पहले जब फर्स्ट टाइम डॉक्टर पे गई थी ना, तो मुझे ड्रिप लगी थी, उसमें इंजेक्शन लगाया था उन्होंने, तो मुझे लगा कि मुझे इससे फ़र्क पड़ जाएगा। एंटीबायोटिक्स मुझे कोई नहीं दी थी, लेकिन उससे मुझे उसी टाइम पे इतना ज़्यादा फ़ील नहीं हुआ, कम्फर्ट फ़ील नहीं हुआ। जब मैं घर आई तो वो रात को थोड़ा बेहतर मेरा वो टाइम गुजरा। नेक्स्ट डे वो वर्स हो गया, और उससे नेक्स्ट डे और वर्स हो गया। और ये 2 रातें जो है ना, मैं बिल्कुल नहीं सो सकी, ना दिन में ना रात में, मुझे कोई चैन नहीं मिल रहा था। और जब मैं ना फिर जो तीसरा दिन आया ना, मैं फिर नहीं सो सकी, तो मैंने कहा कि बस अब आई नीड अनदर डॉक्टर, मुझे फिर से डॉक्टर की ज़रूरत है। आप यकीन करेंगे, मैं इतना ज़्यादा मुझे नींद आ रही थी, मैं सोना चाह रही थी, मेरा सर दर्द, जिस्म दर्द, पेट में दर्द हो रही थी, खांसी कर करके गला छिल गया अंदर से पूरा। सिरप मैंने खांसी के ख़त्म कर दिए 2-2, और फिर भी मुझे आराम नहीं आ रहा। मैं शहद में कभी जो है वो काली मिर्ची डाल के पी रही थी, अदरक के कावे पी रही थी, बहुत सारे जितने टोटके थे ना सारे मैंने कर दिए, लेकिन मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा था। फिर मैं आप यकीन नहीं करेंगे, मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी मैंने, और मैं इतना रोई अल्लाह के आगे। मैंने कहा या अल्लाह, थोड़ी सी मुझे नींद दे दे, मैं सोना चाहती हूँ। आप यकीन नहीं करेंगे, अल्लाह की कसम, मैं उसके बाद मैं रो रही थी, शदीद रो रही थी मैं। रोते रोते ना मैंने अपनी ना अहमद को ना मैंने फ़ोटो भेजी। मैंने कहा अहमद, मुझे डॉक्टर के पास जाना है। तो वो कहते हैं ठीक है, मैं आ रहा हूँ। अभी उनका रिप्लाई भी नहीं आया था, तो मुझे पता था वो आ जाएंगे। इतना मैंने किया, और मैं सोफे पे ना मैं तस्बीह पढ़ते पढ़ते ना, मुझे पता ही नहीं चला कि कब अल्लाह ताला ने मुझे जो है ना वो नींद अता कर दी, और मैं वहीं सो गई। 2 घंटे, 1.5 घंटे मैं सोई हूँ, क्योंकि अहमद को आते आते ना 1.5-2 घंटे लग गए थे। ज़ाहिर है शारजा से आए थे, दोपहर को ट्रैफिक बहुत होती है, वो मीटिंग भी थी ख़त्म करके, तो फिर वो आ गए थे। और वो उनका फ़ोन आया, मेरा फ़ोन साइलेंट पे था, मैंने फ़ोन भी नहीं उठाया। इतनी गहरी नींद अल्लाह ताला ने जो है वो मुझे नसीब की। उसके बाद फिर जब उन्होंने घर के लैंडलाइन पे फ़ोन किया, तो फिर मैं एकदम से डर के ना मैं उठी। और आप यकीन नहीं करेंगे, उस 1.5 घंटे की नींद ने, 2 घंटे की नींद ने मुझे बहुत आराम दिया। फिर उसके बाद अहमद जो है ना मुझे हॉस्पिटल लेके गए, क्लिनिक पे लेके गए, वो मुझे हॉस्पिटल लेके गए। तो वहाँ पे जो डॉक्टर थी उसने फिर मुझे ना 3 ड्रिप्स लगाई, और एक उसने मुझे विटामिन्स के इंजेक्शंस लगाए ड्रिप में, एक उसने मुझे जो कोई बॉडी पेन का इंजेक्शन था कोई वो लगाया, और एक और कोई इंजेक्शन था कोई, वो भी उसने मुझे लगाया। 3 ड्रिप्स मुझे लगी, नेबुलाइज फिर किया बहुत ज़्यादा। उसके बाद फिर डॉक्टर ने मुझे जो है ना सप्लीमेंट्स दिए, और साथ में जो है ना एंटीबायोटिक दी, जिथ्रोमैक्स एंटीबायोटिक दी मुझे। 6 टैबलेट्स होती हैं, वो उसने बोला डॉक्टर ने मुझे कि फ़र्स्ट डे 2 खानी है। और मुझे ना विटामिन इसलिए दिए, टेस्ट वगैरह मेरा ब्लड का पहले वाले डॉक्टर ने लिया था, उसमें इन्फेक्शन आया था, लेकिन फिर भी डॉक्टर ने मुझे ना एंटीबायोटिक नहीं दी। तो ये डॉक्टर जो थी ना हॉस्पिटल में, ये बहुत गुस्सा हुई मुझ पे, कहती कि इन्फेक्शन आया है तो फिर क्यों डॉक्टर ने जो है वो आपको एंटीबायोटिक्स नहीं दिए। मैंने कहा पता नहीं। तो फिर उसके बाद ना एंटीबायोटिक्स लेने ही पड़ रहे हैं, क्योंकि वो इन्फेक्शन हो गया था, ब्रोंकाइटिस लंग्स में जैसे होता है ना, वो इन्फेक्शन हो गया था। और क्योंकि अगर वायरल होता ना तो वो ठीक हो जाता है, पहले भी मुझे वायरल फीवर होता है, और फ्लू बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ना ये 4-5 दिन हफ्ता रह के खुद ब खुद ही ठीक हो जाता है। जो शांदे पीती हूँ मैं, कावे पीती हूँ मैं, लेकिन इस बार फर्स्ट टाइम मुझे इतना सीवियर जो है वो मुझे हुआ है। और अभी जो है अल्हम्दुलिल्लाह आप कह रहे हैं मैं 95% ठीक हूँ, बस 5% थोड़ा सा जो गले में रह गया, मेरी आवाज़ थोड़ी अभी है थोड़ी उसमें भारीपन है, वो भी इंशाल्लाह ताला अल्लाह के करम फजल से ठीक हो जाएगा। सबसे पहले तो जो है ना मैंने आयत शिफा पढ़ के पानी पे दम किया, और सूरह फातिहा पढ़ के दम की 41 बार। फिर मैंने ना नेट से ना गूगल से दुआ ढूंढी रेशे के लिए कौन सी दुआ होती, तो एक दुआ आई, वो भी मैं पढ़ के मैंने ना पानी पे दम किया। तो आयत शिफा जो है मैं बहुत ज़्यादा पीती हूँ पानी पे दम करके, तो आप भी कोशिश किया करें। आप गूगल पे लिखेंगे ना आयत शिफा तो आ जाएगी। कुरान में से ना उन्होंने जमा की हुई है 6 आयतें हैं कुरान की, जो शिफा के लिए हैं, बीमारी के लिए। तो वो पढ़ के आप पानी पे दम कर लिया करें, और उस पानी को घर के पानी में मिला दिया करें जो सब पीते हैं। इससे आपको फ़ायदा होगा, बहुत फ़ायदा होगा इससे, बहुत सारी बीमारियां जो हैं वो ख़त्म होती हैं। आप इसको पीते रहें, पानी तो हमने पीना
ہی ہوتا ہے تو آپ اس کو دم کر لیں, سب پئیں. اگر آپ کو لگتا ہے جیسے گھر میں کسی اور کو لگے گا کہ آپ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں, تو آپ اپنے لیے بس پڑھ لیں. ہوتا ہے نا کبھی ایسے, میں اپنے جب ان لاز کے ساتھ رہتی تھی تو میں نہیں کرتی تھی, میں نے کہا پتہ نہیں اس کچھ جادو وادو کر رہی ہے. تو پھر میں نے احمد کو بتایا, میں نے کہا احمد میں یہ آج شفا پڑھ رہی ہوں اپنے پانی پہ, آنکھیں یہ نہ کوئی سوچے کہ میں کوئی جادو ٹونے کر رہی ہوں. ظاہر انسان یہی سوچ سکتا ہے کہ پتہ نہیں کیا پڑھ پڑھ کے پھونک رہی ہے. تو لیکن مجھے ہنسی بہت آئی نا, تو اس طرح سے نا. تو آج شفا جو ہے وہ ضرور آپ کیا کریں. تو باقی جو ہے آپ کی دعاؤں کا بہت شکریہ. میں اتنا مس کر رہی تھی آپ لوگوں کو. میرے ولاگس جو تھے وہ ریڈی تھے لیکن ایڈٹ نہیں کر پائے, مجھ سے بیٹھا نہیں جا رہا تھا, باڈی میں اتنی زیادہ ویکنیس. اب بھی بہت ویکنیس ہے لیکن پہلے سے الحمدللہ اللہ کا بڑا ہی کرم ہے, بہت بہتر ہوں میں. ابھی تو یہ فلٹر لگا ہوا تو میں ذرا پیاری پیاری لگ رہی ہوں, فلٹر کے بغیر تو میں چڑیل لگ رہی ہوں قسم سے. اللہ توبہ. میں نے کل اپنی ماما کو ویڈیو کال کی اور وہ کہتی ہے میری تینو کی ہو گیا ہے. اتنا میرا وہ, آپ کو پتا ہے ریشے سے رنگ سڑ جاتا ہے پورا سارا, میرے ہاتھ پورے کالے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں, یہ تو فلٹر میں تھوڑے اچھے لگ رہے ہیں, میرا منہ بھی ہاں فلٹر کے بغیر دکھاؤں گی نا آپ میرا ولاگ دیکھنا چھوڑ دیں گے. صحیح چڑیل بنی ہوئی ہوں. پر اینی ویز ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مزید شفا دے گا. اللہ تعالیٰ سب کو شفا دے, اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے. ابھی جو ہے سپلیمنٹس ہیں وہ ڈاکٹر نے مجھے بولا ہے کنٹینیو کرنے کے لیے, وہ میٹابلزم کے لیے ہیں. زنک سپلیمنٹس ہیں اور وہ جو ہے آپ کی میٹابلزم کو بہت زیادہ بوسٹ کرے گی. تو ڈاکٹر نے مجھے وہ دیے ہیں, اور میں نے اس سے پوچھا ڈاکٹر سے کہ ڈاکٹر میں ان کو لانگ ٹرم کھا سکتی ہوں؟ انہوں نے بولا جی آپ کھا سکتی ہے. تو میں کچھ عرصہ وہ کھاؤں گی, ایٹ لیسٹ منیمم 6-7 منتھس تک, 6 منتھس تک تو میں لازمی کھاؤں گی. اور وہ بہت لائٹ سے ہیں تو میں نے کہا میں یہ کھاتی ہوں. ویسے بھی وائٹامنس جو ہے وہ اچھے ہوتے ہیں, ملٹی وائٹامنس. ہم ڈائٹ بھی کر رہے ہیں تو اس کے لیے بہت اچھا ہے. میری ڈائٹ جو ہے وہ تو بالکل افیکٹ ہوگی, دھجی ہو رہی ہے, کچھ کھا ہی نہیں پا رہی تھی. تو احمد اور عائشہ بھی, ان کی بھی افیکٹ ہوئی ہے ڈائٹ, ظاہر نہ کوئی پکا رہی تھی پراپر نہ کچھ. احمد جو ہے کام پہ, عائشہ بھی کام پہ, وہ میرے پاس آ رہی تھی روز میرا خیال رکھنے کے لیے, وہ کام پہ ادھر سے جا رہی تھی. تو بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گئے تھے سارے ہی. تو بس یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ شفا دے دی, اللہ تعالیٰ شفا دے دے, یہ بھی بڑا اس کا کرم ہے. دوائی سے بھی شفا مل جاتی ہے, دوا دونوں بہت ضروری ہوتی ہیں. باقی آپ لوگوں کی محبت کا اتنا شکریہ, آپ کی دعاؤں کا اتنا شکریہ. میں کل میں کمنٹ پڑھ رہی تھی, آپ نے کمنٹ کیا تھا کہ آپ کا ولاگ نہیں آیا, تو میں نے کہا آج میں ڈالتی ہوں, کل سے ان شاء اللہ تعالیٰ ولاگ ڈالنا شروع. اور میں نے آپ کے ساتھ ان شاء اللہ ایک نیوز بھی شیئر کرنی ہے, خوشی کی بات ہے. وہ تب میں شیئر نہیں کر سکی کیونکہ میں بہت بیمار تھی, تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اور آپ کو دکھاؤں گی بھی وہ کیا ہے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں, نعمتیں, رحمتیں, برکتیں ڈھیر ساری عطا فرمائے. دعا کرنا کبھی مت چھوڑیے گا. ابھی حج کے دن آ رہے ہیں, یہ 10 دن بہت بہت افضل ہیں. ان 10 دنوں میں روزے رکھیں, بہت ساری دعائیں کریں, عبادت کریں, اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے یہ بڑے خاص دن ہیں, تو مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, میں آپ کو یاد رکھوں گی. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا کرم رکھے, فضل رکھے. اور کوئی اگر مجھے کوئی نوافل پتہ چلے تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گی. ایک نوافل ہے جو حج کے لیے ہے, وہ ہے کہ آپ کو جیسے حج کا چاند نظر آ جائے گا نا, اس رات کو آپ نے جو ہے نا وہ نفل ادا کرنے ہیں. یہ میں نے ابکری کے پیج سے سنا ہے, تو انہوں نے بولا تھا کہ 4 رکعت نفل پڑھنے ہیں, اور اس میں جو ہے نا سورہ فاتحہ کے بعد 25 بار قل هو اللہ احد پڑھنی ہے ہر رکعت میں نا. اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے. تو یہ میں نے پہلے بھی پڑھے ہوئے ہیں. دعا سے آپ کو نہیں پتہ, دعا سے ہر چیز حاصل ہو سکتی ہے. جو اللہ تعالیٰ نہیں بھی دینے اتنا اللہ تعالیٰ وہ بھی عطا کر دیتا ہے. دعا پہ یقین رکھیں, یہ نہ سوچا کریں کہ دعا جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی, میری تو دعا ہی قبول نہیں ہوتی. ایسے نہیں کریں, ایسے واقعی نہیں ہوتی. اللہ پہ توکل رکھیں, اللہ تعالیٰ بہترین عطا کرنے والا ہے. آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اپنی چیزیں جو میرے ساتھ ہوئی ہوئی ہیں دعا کی وجہ سے ان شاء اللہ تعالیٰ, اور جس کی وجہ سے میں یقین کتنا پختہ ہے. اور ابھی میرے ساتھ یہ دیکھنا ہوا ہے, میں بیمار تھی, میں نے دعا کی تھی اللہ مجھے نیند مل جائے, فوراً اللہ تعالیٰ نے عطا کر دی. تو اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں سنتا ہے, اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری عاجزی سنتا ہے. ہم بس کرتے رہنا چاہیے. ایک دروازہ جو ہے اس کو کھٹکھٹاتے رہے تو کھل تو جاتا ہے کبھی نہ کبھی وہ. تو اللہ تعالیٰ تو جو ہے وہ ایک دروازہ بند کرتا ہے تو 100 کھولتا ہے پہلے, تو بند ہی نہیں ہوتے دروازے. ہمیں نہ بس ہمیں مانگنا نہیں آتا, طریقہ نہیں آتا. جیسا بھی ہے آپ کا, جیسا دل چاہتا ہے مانگتے رہا کریں, اللہ کا ذکر ادا کیا کریں, اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھا کریں, نیکی کرنے کی کوشش کیا کریں, صدقہ زیادہ سے زیادہ کیا کریں. صدقہ بہت ساری جو ہے بیماریاں وہ ختم کرتا ہے. میں نے بہت زیادہ صدقہ کیا ہے اس بیماری میں بھی, میری ماما نے میرے لیے بہت صدقہ کیا ہے, تو آپ بھی کیا کریں. بہت اللہ تعالیٰ رحم ہوتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اب جو ہے ولاگ چلتے رہیں گے. ڈائٹ جو ہے وہ دوبارہ سے جوڑتے ہیں, اور ابھی جو ہے کچھ جو ہے ڈائٹ میں جو ہے وہ ہم انہینسمنٹس لے کے آتے ہیں, تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ میں نے کیا سوچا ہے, تھوڑا سا ذرا اور تھوڑا بہتر ہو لوں. اس کے بعد اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں مجھے یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.